امروز بیس کیمپ میں یہ ہمارے قیام کی پہلی رات تھی بلند بالا پہاڑی سلسلے کے چھوٹے سے برفانی کٹاؤ پر ایستادہ رنگ رنگ خیموں میں حسب استطاعت کو پہمائی کا سامان تھا منزل سب مکینوں کی ایک آئندہ کی چوٹی کو سر کرنا جب سوکھی لکڑیوں کے دہکتے علاؤ نے برفانی اندھیرے کو دھکیل دیا تو حلقہ بنا کر بیٹھے ہر رنگ نسل اور عقیدے کے کوہ پیما آرکی کو متوجہ دیکھ کر خاموش ہو گئے چھوٹے قد کا توانا اور تجربہ کار تبتی شرپا آرکی اس مہم میں ہمارا قائد تھا کیمپ کی اترائی میں کوہر کی چادر اوڑھے دور تک پھیلی وادی گم تھی اور سامنے برف کی دیوار نما عمودی چڑھائی جس کے آخر میں کہیں آئندہ کی چوٹی تھی کیمپ میں کچھ عرصہ قیام اگلے مرحلے کے لیے بدن اور ذہن کی تیاری کے سبب ضروری تھا آرکی نے خاموشی کو توڑا دوستو تاریخ بادشاہوں کا روز نہیں یہ عام انسانوں کی جدوجہد کی کہانی ہے وادی ایک گم میں اپنے جد ہومو سیپینس کی بائیس ہزار سالہ سچی کہانی سمجھے بغیر ہم آئندہ کی چوٹی تک نہیں پہنچ سکتے وہ کچھ دیر کو رکا اور پھر دوبارہ گویا ہوا اس وادی میں سب سے پہلے قدم نو میٹس کے ہیں شکار اور غزہ بخش نباتات کے متلاشی خانہ بدوش جنہوں نے بیس ہزار سال قبل مسیح میں غاروں میں اجتماعی زندگی کا آغاز کیا فلنٹ پتھروں کو تراش کر نوکیلے کارامت اوزار اور ہتھیار بنائے ہزار سالہ جدوجہد کے بعد موجودہ روس کے علاقے میں شکار کی ہڈیوں اور پتھروں سے پناہ گاہیں بنائی فرانس اور اسپین کے سردی علاقے میں قدیم رنگدار جڑی بوٹیوں سے محفوظ غاروں کی چٹانوں پر اپنے شکار کی تصویری داستان کندہ کی وہ پہلے تخلیق کار تھے جنہوں نے کائنات اور اپنے شعور کے جواز کو سمجھنے کی فنکارانہ کوشش کی یہ بھی ممکن ہے کہ تصویروں سے سجے یہ غار خطرناک شکار سے پہلے جان بخشی کی مذہبی رسوات کے لیے پہلی عبادت گاہیں ہو نارسا سے جڑنے کی پہلی کوشش حقیقت عبدی کی بارگاہ میں پہلی دعا